أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم के तुझे या गौहर अपने मन में बिठा के तुझे या गौहर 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 करूँ मैं गौहर गौहर करूँ गौहर गौहर करूँ मैं गौहर गौहर करूँ यार यादे गौहर शाही यार यादे गौहर शाही यार यादे गौहर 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 करूँ मैं गौहर गौहर करूँ गौहर गौहर करूँ मैं गौहर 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 करूँ मैं गौहर गौहर करूँ तेरा जलवा रहे अब यूं ही सामने तेरा चेहरा रहे अब यूं ही सामने तेरा जलवा रहे अब यूं ही सामने तेरा चेहरा रहे अब यूं ही सामने ऐसे दर्शन करूं ऐसे दर्शन करूं मैं तेरे दर्शन करूं गौहर गौहर करूं मैं गौहर गौहर करूं गौहर गौहर करूं मैं गौहर गौहर करूं यार यादे गौहर शाही यार यादे गौहर शाही यार यादे गौहर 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 करूं मैं गौहर गौहर करूं गौहर गौहर करूं मैं गौहर अब तुमने देखा होगा 20-25 साल से तुम्हारा साथ को रहा हमसाया या दोस्त 20-25 साल तक वो तुम्हारी तरह नमाजें पढ़ता था यही अकीदा था गौस पाक को मानने वाला था लेकिन एक दिन पता चला कि वो गैर मकल्लद हो गया होंगे ऐसे अगर उसकी एक नमाज भी कबूल होती वो गैर मकल्लद क्यों होता इसका मकसद है उसकी कोई नमाज कबूल नहीं हुई तुम्हारी तरह था ना जब उसकी कबूल नहीं हुई तो तुम्हारी नमाजों का क्या एतबार है ऐसी नमाजें वो भी पढ़ता था ना वो हदीस शरीफ में है कि ला सलाता इल्ला बिहुज़ूरे कलब दिल की हाजिरी के बगैर नमाज नहीं होती वो दिल की हाजिरी के बगैर ही नमाजें पढ़ता रहा और तुम भी दिल की हाजिरी के बगैर ही नमाजें पढ़े इस नमाज को नमाज सूरत बोलते हैं कुरान मजीद फरमाता है कि उन नमाजियों के लिए तबाही है जो नमाज हकीकत से बेखबर है उनकी नमाज दिखावा है नमाजी भी है और तबाही भी है वो कैसे नमाज तीन किस्म के एक मोमन की नमाज मुसलमान की नमाज वली की नमाज मुसलमान की नमाज उसको सूरत मोमन की नमाज हकीकत वली की नमाज इश्क अल्लाह ताला ने हजूर पाक को फरमाया कुल हो वल्ला ओ अहद कह दीजिए अल्लाह एक है आपने आमीन कहा हजूर पाक ने लोगों को कहा कह दो अल्लाह एक है जिन्होंने आमीन कहा वो मुसलमान हुए जिन्होंने हिलोजत करी मुनाफिक हुए जिन्होंने नहीं माना काफर हुए अब जब तुम नमाज पढ़ते हो तुम किसको कहते हो कह दे अल्लाह एक है कभी सोचा है तुम अपने दिल को कहते हो कह दे अल्लाह एक है वो जवाब देता है घर में आटा ही नहीं है इलोजत करता है ना फिर कहते हो अल्लाह उसमें अल्लाह बेनियाज है और दिल कहते है बीवी बीमार है मानता ही नहीं है साला इलोजत करता है फिर कहते हो लामी आलेद वालामी उलेद वो कहता है ड्यूटी सुन लेट हो गए चल इलोजत करी ना काफरों की जबान इकरार नहीं करती
منافقوں کے دل تصدیق نہیں کرتے اور فاسقوں کے جسم عمل نہیں کرتے, بتاؤ تمہارا دل تو منافق تھا. اب منافق دل کی نماز کیسے ہوگی؟ قرآن مجید فرماتا ہے یہ نماز دکھاوا ہے. دکھاوا کیسے ہے؟ بڑے خشوع خضوع سے کھڑا ہوا ہے مسجد میں. لوگ کہتے ہیں بڑے خشوع خضوع سے بڑی دیر سے کھڑا ہوا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ عمل کو دیکھتا ہوں نہ شکل دیکھتا ہوں, نہ تیری داڑھی کو دیکھتا ہوں نہ تیرے سجدے کو دیکھتا ہوں, میں تیرے قلب اور نیت کو دیکھتا ہوں. جس کو اللہ دیکھتا ہے اس میں کاروبار, بیوی, بچے, اور جس کو دنیا دیکھتی ہے اس میں اٹینشن کھڑا ہوا ہے. یہ نماز دکھاوا ہے, بھلے ساری عمر پڑھتے رہیں دکھاوا ہی ہے. اور یہ نماز تباہی بھی ہے. تباہی کیسے؟ نماز پڑھی تکبر آیا ہے نا, وہ نسخہ ہی نہیں سیکھا جو تکبر کو باہر نکالتا ہے. پھر نماز پڑھی تکبر آیا, لوگوں نے کہا پانچ وقت کا نمازی ہے, اور تکبر آیا, وہ تہجد بھی پڑھتا ہے اور تکبر آیا. اور ایک دن بے نمازی کو دیکھا, بڑی حقارت سے دیکھا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں. یہ نہیں پتا تکبر ازازیل را خوار کر نمازیں وہ بھی پڑھتا تھا. ایک حدیث میں ہے کہ جس سینے میں ذرا بھی کپر اور بخل ہے وہ جنت کے قابل نہیں. اور یہ تو سینہ نمازوں سے بھر گیا. پھر ایک دن سوچنے لگا کہ ساری سنتیں اپناؤ, ساری سنتیں اپنا لیں. اب کہنے لگا مجھ میں تو حضور پاک میں کیا فرق کرا, میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں. جب یہاں پہنچا تو اس کا ایمان ہی چلا گیا, تو تباہی آ گئی نا اس کی, بے شک تباہی تباہی. یہ نماز صورت ہے. اب نماز حقیقت ہے. مجدد صاحب فرماتے ہیں کہ عام آدمی کی نماز صورت ہے, خاصان خدا کی نماز حقیقت ہے. کہتے ہیں حقیقت کی تلاش کرو, اس وقت تک جب تک نہیں ملے نماز صورت کو بھی نہ چھوڑو. اب نماز حقیقت کیا ہے؟ نماز حقیقت کے لیے سب سے پہلے اللہ اللہ سیکھنی پڑتی ہے. دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں لگانا پڑتا ہے. پھر کوشش کرتے ہیں کام کاج کرتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے. اس کو بولتے ہیں دستکار میں دل یار میں. پھر کوشش کرتا ہے کوئی اخبار سالہ پڑھتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے, اس میں بھی کامیابی ہو جاتی ہے. پھر کوشش کرتا ہے نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے. اس وقت زبان کہتی ہے کہہ دے اللہ ایک ہے, دل کہتا ہے اللہ اللہ. زبان کہتی ہے اللہ عثمان, دل کہتا ہے اللہ اللہ. لامیہ لد و لامی ولد, دل کہتا ہے اللہ اللہ. زبان اقرار کری, دل تصدیق کرے اور جسم عمل کرے. زبان ذکر مفصل میں اور دل ذکر مجمل میں. زبان دلیل سے منوا رہی ہے کہ کہہ دے اللہ ہی کہ, اور دل بغیر دلیل کے مان رہا ہے کہ اللہ ہی اللہ. زبان کا تصرف ہے, اور بی بی سی سے بولتے ہیں یہاں سنتے ہو. دل کا تصرف ہے, یہاں گونجتا ہے عرش مولا والے سنتے ہیں. تمہاری اس نماز کو یہ دل عرش مولا میں پہنچاتا ہے. وہ نماز مومن کا معراج ہے. تیرا شاہی میرا شاہی, دین مبی کا سچا دائی, دنیا پر ہے کس کی شاہی,